کہ قرآن کا نیچے ہونا اور کسی شخصیت کا اوپر ہونا تو کہیں یہ قرآن کی بے حرمتی تو نہیں ہے. تو یاد رکھیے ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی چیز اوپر رہے اور کوئی چیز نیچے رہے تو اوپر والی چیز افضل ہوں گی نیچے والی چیز مفضول ہوں گی, اوپر والی چیز بہتر ہوں گی نیچے والی چیز کم بہتر ہوں گی. لہٰذا ایسا نہیں ہے, وہ اپنی جگہ اوپر سو رہے ہیں اور آپ اپنی جگہ نیچے بیٹھ کر قرآن پڑھ رہے ہیں, تو اس میں شرعی کوئی برائی نہیں ہے کہ آپ نیچے قرآن بیٹھ کر پڑھیں.